एक मोमिन ने फरमाइश की है, एक जुमला सुन लो। मेरा इमाम रजा अलैहिस्सलाम सफर पर है, रास्ते में मुहर्रम का चांद देखा। नए अंदाज से मसाइब सुन लो। रास्ते में सफर का चांद, मुहर्रम का चांद देखा, रुक गए, सवारी से उतर गए, इमाम रजा खाक पर बैठ गए, करबला की तरफ रुख करके कहने लगे, अस्सलामु अलैका अय्युहल शहीद, अस्सलामु अलैका अय्युहल मजलूम, अस्सलामु अलैका अय्युहल मजबूह। ऐ मेरे शहीद जद तुझ पे मेरा सलाम, ऐ मेरे मजलूम बाबा तुझ पे मेरा सलाम, ऐ मेरे वो बाबा जिसे गर्दन के पीछे से ज़बह किया गया, तुझ पर मेरा सलाम। अदादारो अभी बैठे हुए थे कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक शिकारी एक हरनी को जाल में पकड़े हुए आ रहा है। अदादारो वो शिकारी जब इमाम के करीब से गुजरा ना, हरनी ने अपनी उदास आंखों से इमाम की तरफ देखा। हरनी ने जो जाल में है शिकारी के, उसने उदास आंखों से इमाम की तरफ देखा। इमाम ने शिकारी को आवाज दी, इधर आ। वो करीब आया, कहा तूने इसे क्यों कैद किया है? कहा ए अरब, वो जानता नहीं था इमाम को। शिकारी कहने लगा, ए अरब, मैंने बड़ी मुश्किल से इस हरनी को अपने जाल में फंसाया है। कहा तू देख नहीं रहा ये रो रही है? तू देख नहीं रहा ये रो रही है, इसकी आंख में आंसू है। कहा मौला जानवरों का पकड़ना कोई हराम तो नहीं है? कहा नहीं, जानवरों को शिकार करना कोई हराम नहीं है, शरीयत ने इजाजत दी है, लेकिन मुझे इससे एक सवाल करने दे। अदादारो, शिकारी ने जाल जमीन पे रखा, हरनी जाल में खड़ी हो गई। इमाम है ना, इमाम कहते ही उसे हैं जो हर जबान को समझे, हर जबान का जवाब दे। इमाम पूछते हैं क्यों रो रही है? कहा मौला कैद होने से नहीं रो रही, मौला कैद होने से नहीं रो रही, मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं। हाय हाय, बस हो गई मजलिस अदादार। मौला मेरे दो छोटे छोटे बच्चे हैं, मौला मुझे सिर्फ इतनी देर के लिए रिहाई चाहिए, इतनी देर के लिए रिहाई चाहिए कि मैं जाकर उन बच्चों को दूध पिलाऊं। वो आज दोपहर से भूखे होंगे, मौला मुझे सिर्फ इतनी देर के लिए रिहाई दिला दो, मैं अपने बच्चों को दूध पिलाऊं, मैं वादा करती हूं मैं आपके जमानत के मुताबिक वापस आ जाऊंगी। इमाम कहते हैं भाई हम जमानत लेते हैं, इस हरनी को छोड़ दे, हम वादा करते हैं ये शिकारी वापस, ये हरनी वापस आ जाएगी, ये अपने बच्चों को दूध पिलाना चाहती है। और देख अगर तुझे यकीन नहीं आता तो इस हरनी के बदले में मुझे कैद कर ले। अब तसव्वुर करो, ये उसका बेटा है, ये उस हुसैन का बेटा है इमाम रजा, जिसकी 4 बरस की सकीना को कैद किया गया तो किसी ने तरस नहीं खाया। और मौला आपको सलामत रखे, मौला आपको कोई गम ना दे सिवाय गम हुसैन के। क्या मसाइब हो रहे हैं, ऐसा ही मुहर्रम का इस्तकबाल करना चाहिए था अज़ादारो। मौला आपको सलामत रखे। लो जुमला सुनो, वो शिकारी चूंकि पहचानता नहीं था इमाम को, इसलिए कहता है मुसाफिर कैसी बातें करता है, अरे ये सहराई जानवर है, इसे अगर जाल से छोड़ दिया ये भी कहीं वापस आएगी। इमाम कहते हैं हम जो जमानत ले रहे हैं, अगर ये वापस ना आई तो मैं तेरे साथ चलूंगा, जब तक तू कहेगा तेरी खिदमत करूंगा, इसे छोड़ दे। जब इतनी शिद्दत से कहा, शिकारी ने जाल के दरवाजे खोले, हरनी जाल से बाहर निकली, इमाम के कदमों को बोसा दिया, जंगल की तरफ चली गई, इमाम वहीं बैठ गए। लो दोस्तों मजलिस खत्म कर रहा हूं मैं, आप तसव्वुर भी नहीं करेंगे कि कहां मजलिस खत्म हो गई।
اور روئیں گے اتنا کہ گھر بھی جاؤ گے تو یاد آئے گا تمہیں. میری ماں بہنیں یہ جملہ سن لیں, مولا ان کی گودیوں کو آباد رکھے, مولا ان کے بچوں کو سلامت رکھے. یہ جملہ سنو اور اس وقت جو دعا مانگنی ہے وہ مانگ لینا. امام زمین پر, امام رضا علیہ السلام, محرم کی چاند رات ہے, شکاری کے پاس بیٹھ گئے. ہرنی ہوا ہو گئی, نظروں سے اوجھل ہو گئی. دوپہر گزری, ہرنی نہیں آئی. سے پہر ظہر کا وقت آیا, ہرنی نہیں آئی. عصر کا وقت آیا, ہرنی نہیں آئی. شکاری بے چین ہو کر کہتا ہے, اے عرب میں نے نہیں کہا تھا جانوروں کا کیا اعتبار, بھلا شکار میں آیا ہوا جانور بھی کہیں واپس آتا ہے. امام کہتے ہیں صبر کر, ممکن ہے کسی وجہ سے دیر ہو گئی ہو. وجہ سن لو کہ ادادارو, مولا مجھے طاقت دو کہ میں یہ مجلس پڑھ سکوں. ایک جملہ, صبر کر ابھی آ جائے گی. ادادارو ادھر مغرب کا وقت ہو گیا, ہرنی نہیں آئی. شکاری بے چین ہو رہا ہے, آپ نے ضمانت لی تھی, ہرنی تو واپس نہیں آئی. ادھر اندھیرا ہوا, ادھر امام نے کہا ذرا سامنے کی طرف دیکھ. سامنے سے گرد اڑتی ہوئی نظر آئی صحرا میں, ہرنی آئی. مگر شکاری کہہ رہا ہے اے عرب, ہرنی اکیلی نہیں آ رہی, اپنے 2 چھوٹے بچوں کو بھی. جزاک اللہ, جزاک اللہ. بھائی باقی مصائب المحسن میں پڑھوں گا مگر پابندی سے آ جانا 8 بجے. ایک جملہ سن لو, مجلس ختم کر رہا ہوں اسی جملے پر. وہ ہرنی اکیلی نہیں آ رہی, چھوٹے چھوٹے بچوں کو لیے ہوئے, اپنے 2 بچوں کو لیے ہوئے تیزی سے دوڑتی ہوئی آئی. امام کے قدموں میں آ کر سر رکھ دیا. امام کے قدموں میں ہرنی نے سر رکھا, امام نے اسے چمکارا. اس کے بچوں نے بھی امام کے قدموں میں سر رکھا, ان کے بچوں نے بھی امام کے قدموں میں سر رکھا. امام کہتے ہیں ہرنی تو نے اتنی تاخیر کیوں کر دی, کیا تجھے پتا نہیں تھا کہ امام وقت نے تیری ضمانت لی تھی؟ اللہ اکبر, اللہ اکبر. لو بھائی عزادارو سن لو اب جملہ, آخری جملہ. مولا تمہیں سلامت رکھے, مولا تمہارے ان آنسوؤں کو قبول کرے. معجزے کی مجلس ہو رہی ہے اگر یہ جملہ سن لیا. عزادارو ہرنی اپنی زبان بے زبانی میں کہتی ہے, مولا تاخیر کی معافی چاہتی ہوں, سرکار رضا تاخیر کی معافی چاہتی ہوں, فرزند رسول تاخیر کی معافی چاہتی ہوں. مگر ہوا یہ کہ جب میں اپنے بچوں کو دودھ پلا کر واپس آ رہی تھی تو راستے صحرا میں نے اپنے قبیلے کے ہرنوں کو دیکھا جو غول بنائے ہوئے, سر جھکائے ہوئے بیٹھے ہیں, ان کی آنکھوں سے آنسو رواں ہیں, وہ رو رہے ہیں. میں نے ان ہرنوں سے پوچھا, ارے تم رو کیوں رہے ہو؟ تو ان ہرنوں نے کہا, ارے تجھے پتا نہیں آج محرم کی چاند رات ہے, ارے ہم حسین کا پرسہ دے رہے ہیں. مولا میں نے سوچا کہ میری زندگی کا آخری دن ہے, اللہ جانے کل شکاری مجھے ذبح کر دے, میں حسین کی مجلس میں چلی جاؤں. مولا جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, جزاک اللہ, مولا تمہیں سلامت رکھے. لو آخری جملہ عزادارو. آہا ہا, مولا آپ کو کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. مولا, ہاں پھر کہہ رہا ہوں یہ جملہ. مولا میں نے سوچا کہ زندگی کا آخری دن ہے, واپس جاؤں گی, شکاری مجھے ذبح کر دے گا, حسین کی مجلس تو کرتی جاؤں, حسین کی مجلس تو کرتی جاؤں. اور مولا اپنے بچوں کو اس لیے ساتھ لائی ہوں کہ میں تو وعدے کے مطابق شکاری کے پاس چلی جاؤں گی, لیکن میرے بچے لاوارث رہ جائیں گے, لاوارث رہ جائیں گے. یہ بچے آپ کے حوالے کر رہی ہوں اس لیے کہ آپ امام ہیں, آپ جانتے ہیں کہ جن بچوں کے ماں باپ نہ ہو ان سے کیسا سلوک ہوتا ہے. عزادارو اتنا سننا تھا, وہ شکاری امام کے قدموں پہ گرا. ارے مولا آپ فرزند رسول ہیں, ارے میں اجڑ گیا. شکاری نے ہرنی کو آزاد کیا, ہرنی نے امام کے قدموں کو بوسہ دیا. عزادارو جس رضا نے جانوروں کو چھڑایا ہو, اس رضا کی زینب, اس رضا کی سکینہ بعد